सबकी सलामती हो। आमीन, हालेलुया। सो जोरदार मैं चाहता हूं कि हम तालियां जिंदा खुदा के लिए बजाएं। आज हम सब इकट्ठे हुए हैं, हमारे प्यारे भाई करामत, जिनकी आज मखसूसियत है। आप जानते हैं कौन सी मखसूसियत है? कौन सी? एल्डर। आज हम खुदा के कलाम में से इस बात को सीखेंगे, जानेंगे कि आज का नौजवान आज का नौजवान कल का पासबान कैसे बन सकता है। आज हम खुदा के कलाम में से इस बात को सीखेंगे कि आज का, हाँ जी मेरे नाल बोलना है, आज का नौजवान और कल का पासबान। आज का नौजवान कल का अजीम लीडर कैसे बन सकता है। खुदा का कलाम उसके ताल्लुक से क्या रहनुमाई अता करता है, खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है उसके ताल्लुक से कि आज का नौजवान और कल का पासबान कैसे बन सकता है। किताब मुकद्दस हमें ये तमाम रहनुमाई देती है, लेकिन उससे पहले इस बात को हम सीखेंगे कि क्यों ये ज़रूरी है, क्यों ये ज़रूरी है। किताब मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे बुज़ुर्ग मत्ती रसूल की मार्फत में लिखी गई अंजील, उसका 28वां बाब, उसकी 18, 19, 20 आयतें मुबारका। जी बेटा आप पढ़ें। ये ले ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूहुल कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है। आमीन आमीन आमीन। काबिल गौर बात है 19वीं आयत, बस तुम सब कौमों में जाकर उन्हें क्या बनाओ, शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और रूहुल कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो। अब इस बात पर गौर व फिक्र करें, ये अरशाद आज़म मेरे और आपके मुनज्जी खुदा यसू मसीह का है। ये अरशाद आज़म मेरे और आपके मुनज्जी खुदा यसू मसीह का है। ये बात यसू मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारका से फरमाई है कि तुमने सब कौमों में जाना है और उन्हें क्या बनाना है, शागिर्द बनाना है। एक रिसर्च के मुताबिक दुनिया की आबादी 7 मिलियन है या 7.5 मिलियन है, जिनमें से 4 मिलियन मसीही हैं और 2 या 2.5 मिलियन हमारे मुस्लिम भाई हैं और बाकी जो है वो बुत मज़हब या किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। खुदावंद यसू मसीह का ये फरमान है कि हमने कौमों, उम्मतों, कबीलों के दरमियान जाना है, उन्हें अंजील सुनानी है, उन्हें खुदा का कलाम सुनाना है और उन्हें क्या बनाना है, शागिर्द बनाना है। और मैं आज शाम आपसे ये कहना चाहता हूँ कि हमने अपनी कलीसिया के दरमियान जाना है, अपने ख़ानदानों के नौजवानों के पास जाना है। आज आप देख लें यहाँ पर भी इबादत है, यूथ की कमी है, नौजवानों की कमी है। हमने अपनी नौजवान नस्ल के पास जाना है, उन्हें खुदा का कलाम सुनाना है और उनकी सतह पर आकर उन्हें खुदा के कलाम की बातें समझानी है और उन्हें शागिर्द बनाना है। उन्हें क्या बनाना है, किसके? यसू अल मसीह के। आप जानते हैं यसू के कितने शागिर्द हैं? फिर सोच लो। अच्छा, अकॉर्डिंग टू बाइबल नया अहदनामा यसू मसीह के 650 शागिर्द हैं। अब ये जो 12 नहीं 11 हैं, क्योंकि यहूदा इस्करियोती तो फांसी लेकर मर गया। अब ये जो 11 हैं ये उन 650 के ऊपर हेड है, ये उनको लीड कर रहे हैं और ये तादाद जो है ये कम नहीं हुई।
یہ بڑھتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے، اور آج اس تعداد میں ایک اور اضافہ ہو رہا ہے. آمین. اب یاد رکھیں یہ ضروری ہے کہ ہم نے کیا بنانے ہیں؟ شاگرد بنانے ہیں. اب ایسا کون سا ذریعہ ہے، ایسا کون سا طریقہ ہے جو آج کا نوجوان اور کل کا پاسبان بن سکتا ہے، کل کا عظیم لیڈر بن سکتا ہے؟ کلیہ ہے. خدا کا کلام ہمیں وہ بات، وہ طریقہ، وہ سلیقہ سکھاتا ہے. جب آپ کتاب مقدس میں بزرگ مرکز کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 14ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس شاگرد کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے کہ شاگرد کیا ہے؟ اپنے استاد کے ساتھ رہے. شاگرد اپنے استاد کے ساتھ رہے. پہلی بات، شاگرد کا کام کیا ہے؟ وہ اپنے استاد کے ساتھ رہے. حوالہ نوٹ کر لیجئے، پڑھ کے دیکھ لیجئے گا. 3 باب اس کی 14ویں آیت، شاگرد اپنے استاد کے ساتھ رہے تاکہ جب انہیں بھیجا جائے. اے نہیں کہ 4 دن اتھو کلام سنیا، 4 دن اتھو سنیا، 5ویں دن اپنا چرچ پا کے بیٹھے یا بائبل کا چلا کے منادی کرن نکل گئے. نہیں، شاگرد اپنے استاد کے ساتھ رہے، اپنے استاد کو فالو کرے کہ میرا استاد نوٹس کیسے بناتا ہے، میرا استاد لوگوں کی کونسلنگ کیسے کرتا ہے، میرا استاد کلام کی پریچنگ کیسے کرتا ہے. شاگرد اپنے استاد کے ساتھ رہے تاکہ جب انہیں بھیجا جائے پھر جائے. اب شاگرد کی جو کل کے پاسبان کا راز ہے، جو سلیقہ ہے، جو طریقہ ہے، وہ ہے تابعداری. اپنے استاد کا کیا ہو؟ تابعدار ہو. اب شاگرد کے اگر آپ لفظی معنی دیکھیں تو یاد رکھیں شاگرد کے لفظی معنی ہے ارد گرد گھومنے والا. استاد کے ارد گرد گھومنے والا. نہیں کہ استاد کہہ رہا کیا نہیں کرنا، شاگرد کہہ رہا کہ میں تو کر کے دیکھتا ہوں. ایسے شاگرد یاد رکھے بڑے خطرناک ہوتے ہیں، بڑے ہی، وہ روحوں کو برباد کرتے ہیں، وہ زندگیوں کو، خاندانوں کو اجاڑ دیتے ہیں. جو شاگرد اپنے استاد کے تابع نہیں رہتا. بائبل مقدس میں ہمیں بزرگ ایلیا کے تعلق سے دکھائی دیتا ہے کہ بزرگ ایلیا کا ایک شاگرد تھا. کون تھا؟ الیشا. کون تھا جی؟ الیشا. اب بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ بزرگ ایلیا نے 3 مرتبہ اپنے شاگرد سے کہا تو اتنے ٹھہر تو میں دعا کر کے آنا. شاگرد نے کیا کہا؟ خداوند کی حیات کی قسم اور تیری جان کی سوگند میں تجھے نہیں چھوڑوں گی. جب استاد نے دیکھا کیا تو میرا پیچھے نہیں چھڑ رہے، بول میں تیرے لیے کیا کروں. اس نے کیا کہا؟ تیری روح کا دگنا، تیری روح کا دگنا. جو شاگرد اپنے استاد کے تابع رہتے ہیں، جو شاگرد اپنے استاد کے وفادار رہتے ہیں، ان کے اوپر وہی برکات آتی ہے جو ان کے استاد پر ہوتی ہے. وہی مسا خدا کا ہوتا ہے جو ان کے استاد پر ہوتا ہے. وہی بلیسنگ ملتی ہے جو بلیسنگ ان کے استاد میں ہوتی ہے. خدا ان کی حیات کی قسم میں مجھے تیری روح کا دگنا. بزرگ ایلیا نے کہا جو تو نے مانگا یہ مشکل ہے، لیکن اگر تو مجھے آسمان پر جاتے ہوئے دیکھ لے تو تیرے لیے ممکن ہے. جاندے جاندے بھی بزرگ ایلیا الیشا نو امتحان چ پا رہے ہیں. اور میں یہ ایمان رکھتا ہوں کہ جب تک بزرگ ایلیا آسمان پر نہیں گیا الیشا نے آنکھ بھی نہیں چمکی، انہیں آنکھ بھی نہیں چمکی. بائبل ہمیں سکھاتی ہے جب آگ کا بگولا آیا ایلیا کو اٹھانے کے لیے تو وہ پٹکا جو ایلیا کا تھا وہ گر گیا. اب وہی پٹکا الیشا نے پکڑ لیا، تھام لیا اور دریائے یردن پر چلا گیا. اور وہی پٹکا دریائے یردن پر مارا اور دریائے یردن 2 حصوں میں پھٹ گیا. ہاللویا. یاد رکھیں الیشا سے پہلے
दरियाए यर्दन को 2 हिस्सों में किसने तकसीम किया? एलिया ने। किसने किया? अब एलिया की जो बरकत है वो किस पर आ गई है? बाइबल हमें सिखाती है कि एलिया ने अपनी जमीनी जिंदगी के अंदर 8 मौजज़ात किए। कितने जी? अलीशा ने अपनी जमीनी जिंदगी के अंदर 16 मौजज़ात किए। एलिया अंबियाज़ादों को तालीम देता था, बादशाहों को टीच करता था, एक बाइबल कॉलेज चलाता था। अब एलिया के बाद अलीशा अंबियाज़ादों को तालीम देता, बादशाहों को टीच करता है। ये सब कैसे मुमकिन हुआ? कैसे मुमकिन हुआ? हाँ जी बोलो। उस्ताद के ताबे रहकर, नाफरमानी ना तो नहीं, ताबे रहकर, वफादारी रहकर। बाइबल हमें सिखाती है कि जब तक एलिया खाना खाता, अलीशा पानी लेकर खड़ा रहता ताकि कब मेरा उस्ताद इस खाने से उठे और मैं अपने उस्ताद के हाथों पर पानी डालूं। इस कदर उस जिंदगी के अंदर ताबियादारी थी। याद है उसे? आपको पता है कि फिर अलीशा को क्या रुतबा दिया गया? अंबियाज़ादों में उसे शुमार किया गया, नबी का रुतबा दिया गया, क्योंकि जो खूबी उसके उस्ताद के अंदर थी वही खूबी क्या आई? अलीशा के अंदर आ गई। एक और बाइबल मुकद्दस में हमें शागिर्द दिखाई देता है, बुजुर्ग मूसा का। बुजुर्ग कौन सा था शागिर्द? बाइबल पढ़ने वाले हो कि नहीं? हाँ जी, मूसा का शागिर्द कौन था? कौन जी? बुजुर्ग मूसा का शागिर्द कौन था? जी जी, किसने बोला? हालेलुया। कौन था जी? यशुआ। अच्छा, उसका सही नाम यशु है, हम यशुआ ही पढ़ते हैं। सही नाम यशु है, हम यशुआ ही पढ़ते हैं। बाइबल हमें सिखाती है कि जब बुजुर्ग मूसा मुकद्दस पहाड़ पर गया, सो उसके ताल्लुक से लिखा है कि वो 40 दिन और 40 रात वहीं पर रहा। ना तो उसने कुछ खाया और ना तो उसने कुछ पिया। वो बुजुर्ग मूसा जो था खुदा से अहकामात ले रहा था, खुदा से शरीयत की अनमोल बातें ले रहा था, और नीचे उसका शागिर्द इंतजार कर रहा था। बुजुर्ग मूसा उस्ताद अपने खुदा के दीदार का तालिब है, लेकिन नीचे बुजुर्ग अलीशा यशवा, बुजुर्ग यशवा अपने उस्ताद का दीदार का तालिब है। बताना ये चाहता हूँ कि जब उस्ताद फील्ड के अंदर है, जब उस्ताद खिदमत के अंदर है, शागिर्द का कोई हक नहीं बनता कि वो घर में बैठे और पंखे के नीचे सो रहा हो। उस्ताद मुकद्दस पहाड़ पर क्या कर रहा है? खुदा से अहकामात ले रहा है। शागिर्द नीचे उस्ताद के दीदार का मुंतजिर है। शागिर्द का कोई हक नहीं बनता कि इबादत ते असी 10 बजे जाना तो 11 बजे आवे, बल्कि शागिर्द का क्या है कि वो अपने उस्ताद के इर्द गिर्द घूमे, अपने उस्ताद के इर्द गिर्द घूमे। ये याद रखें, शागिर्द बनना बड़ी वफादारी का काम है, बड़ी ताबियादारी का काम है। शागिर्द बनना कोई आसान काम नहीं है। मुझे याद है कि जब मैं शागिर्द था अपने उस्ताद पास्टर शमा उनका, तो वो मुझे बहुत दूर दूर इलाकों के अंदर भेजते थे और मैं अकेला ही जाता था, वहाँ पर प्रस्तुत भी करता था, कलाम भी सुनाता था, मीटिंग भी लीड करता था। तब मुझे लगता था कि मेरा उस्ताद मुझ पर बहुत ही जुल्म कर रहा है। खुद तो 4 लै जाता तो मैनू कले में तोड़ देता, लेकिन मुझे अब वो बातें याद आती हैं कि वो मेरे क्या थे? वफादारी के दिन थे, वो मेरी ताबियादारी के दिन थे। और आज उसी के वसीला मैं आप लोगों के दरमियान इस अंजील की मुनादी कर रहा हूँ। कैसे? ताबियादारी से। ऐ नहीं मैं कभी बहाना लाया कि भाई साहब घर मेहमान आ गए, मेहमान जरूरी तो मीटिंग बाद च करांगा। नहीं,
خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ جو مجھ سے زیادہ اپنے عزیز و کاروں کو کیا رکھتا ہے؟ عزیز رکھتا ہے، وہ میرے لائق نہیں ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں اول درجہ ہم نے کس نے دینا ہے؟ اپنے خدا کو۔ آمین۔ بزرگ ایلیا کے شاگرد نے اگر برکت پائی ہے تو وفاداری سے پائی ہے۔ موسیٰ کے شاگرد نے برکت پائی ہے۔ یاد رکھیں موسیٰ ایک عظیم قوم کا لیڈر تھا اور خدا نے جب اس سے کلام کیا، دیکھ میں تیرے ساتھ رہا، جیسے میں نے تجھے کہا تو نے ویسا ہی کیا، تو نے میری قوم کو مصر کی غلامی سے نکالا، اب تو وعدے کی سرزمین پر نہیں پہنچ پائے گا، تیری ڈیتھ ہو جائے گی، تو پہلے ہی مر جائے گا۔ اس لیے اپنے شاگرد کو کیا کر؟ اوپر بلا لے، جیسے میں تیرے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے شاگرد کے ساتھ رہوں گا۔ اور شاگرد کی کیا بات ہے؟ شاگرد کہتا ہے اب رہی میری اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو خداوند ہی کی پرستش کریں گے۔ وفاداری تھی، یہ کیا تھی؟ وفاداری۔ بزرگ حسایہ کی کتاب اس کا 50واں باب اس کی 4 آیت مبارکہ، مجھے شاگرد جیسی زبان عطا کر، مجھے شاگرد جیسی زبان، پھر مجھے شاگرد جیسے کان بتا کر۔ اب زبان سے مراد جو زبان میرے استاد کی ہے وہی زبان میرے اندر ہونی چاہیے، ہے نہیں؟ استاد کہہ رہے کہ یار سڑک پہ نہ آ جائیں، ٹوئے بہت ہے، پیسہ تو ہی تو چیک کر لے اور نہیں کرنا، ایسے نہیں۔ مجھے شاگرد جیسی زبان عطا کر، ایسی زبان عطا کر جو میرے استاد کی ہے۔ اب استاد کہہ رہا ہے کہ اتھے نہ جائیں، اتھے ٹھوکر لگے گی۔ اب یاد رکھیں جو شاگرد جیسی زبان نہیں بولتے وہ استادوں کے لیے ٹھوکر کا باعث بن جاتے ہیں، وہ استادوں کے لیے ٹھوکر کا باعث بن جاتے ہیں۔ کتاب مقدس ہمیں سکھاتی ہے، بزرگ مرکز کی انجیل اس کا 1 باب 42، 43 اور 44 آیت، کتاب مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ایک کوڑی کو شفا دی اور اس شخص کا کوڑ جاتا رہا۔ اب یسوع نے اس سے کہا اس بات کی شہرت نہ کرنا، بلکہ کیا کہا؟ اپنے تائیں کاہیں کے پاس جا اور جو نظر تیرے لیے موسیٰ نے گزرانی ہے وہ گزرا۔ اس نے کیا کیا؟ بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ اس شخص نے اس بات کا چرچا، اس بات کی شہرت تمام علاقہ کے اندر پھیلا دی۔ نتیجے جو کی ہویا؟ وہ سارے شہر والے کٹھے ہو کے آگے یسوع کو نکل جا، ایسے علاقے جو نکل جا۔ جو معجزات یسوع وہاں کرنا چاہتا تھا، جو شفائیں دینا چاہتا تھا، جو پریچ کرنا چاہتا تھا، جو تعلیم دینا چاہتا تھا، کدی وجہ نہ رکی؟ یسوع نے کیا کہا تھا؟ ہیکل میں جا، موسیٰ نے جو نظر گزرانی وہ گزران، ہدیہ دے یکی دے، پر کھاپنا پامی۔ یاد رکھے جو شاگرد اپنے استاد کی زبان نہیں بنتے وہ استادوں کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں۔ آمین، ہلیلویا۔ کتاب مقدس ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم نے اپنے استادوں کے کیا رہنا ہے؟ تابع رہنا ہے۔ یاد رکھیں میں نے کہا کہ شاگرد بننا آسان کام نہیں ہے، اگر آپ تابع نہیں ہیں تو ٹھوکر کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ کتاب مقدس میں بزرگ ایلیا کا کون تھا شاگرد؟ الیشا کا کون تھا شاگرد؟ جہازی۔ اب بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ نعمان کوڑی جو کوڑ سے بھرا ہوا تھا بزرگ الیشا کے پاس آیا اور اس نے کہا جا دریا یردن میں 7 گوتے لگا تو شفا پا جائے گا۔ اس نے ایسا ہی کیا، اس نے 7 گوتے لگائے، وہ شفا پا گیا۔ اب لکھا ہے کہ وہ نعمان کوڑی جو تھا وہ بہت سی قیمتی پوشاکیں لے کر آیا، سونا چاندی لے کر آیا، اور واپس آ کر
مرد خدا کو پیش کرتا اور مرد خدا کہتا جا لا جا یہ مینوں ضرورت ہے. لیکن جہازی کا دل لالچ سے بھرا ہوا تھا. اکثر اسی خدمت سے لالچ نوں بھی آنے ہیں. اے بھی گل جی اس کا دل کیا تھا؟ لالچ سے بھرا ہوا تھا. بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ وہ بھاگ کر پھر اس کے پاس گیا اور جا کر اسے کہتا ہے استاد نے مجھے بھیجا ہے. اب کچھ انبیاء زادے آئے ہیں یعنی کچھ شاگرد آئے ہیں اور استاد نے مجھے بھیجا ہے کہ کچھ پوشاکیں اور کچھ سونا اور کچھ چاندی دے تاکہ ہم انہیں کیا کریں اور رخصت کر سکیں. بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ جہازی نے وہ سب کچھ لیا اور چھپا کر پھر استاد کے پاس آ کے کھڑا ہو گیا. جنہوں کہتے ہیں آجزی سے آ کر پھر کھڑا ہو گیا. مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ ہم نے ایک جگہ پر ایک مبشر میں نے مخصوص کیا اور 6 مہینے تک وہاں کی جو کلیسیا تھی جب بھی ہدیہ دیتی تھی تو وہ یہ بھی کہتی تھی کہ بھائی صاحب یہ آپ کا ہے اور یہ حصہ پادری صاحب کا ہے. اچھا 6 مہینے تک وہ بندہ جو ہے نا جن کو کہتے ہیں کنڈی لانا کنڈیاں لانا رہا. ہم نے ایک عبادت کروانی تھی بڑی عبادت تھی اور میں نے اس کلیسیا میں یہ کہا کہ اگر آپ اس عبادت میں کچھ حصہ ڈال سکیں تو ضرور ڈالیں دان آپ کو برکت دے. ایک بھن اٹھ کے کہنی بھائی صاحب میں تو 6 مہینے تو ہدیہ دے رہی ہوں. میں کہ بھن میرے کو تو تیرا کوئی بھی 1 روپیہ نہیں آیا. کہتی پوچھو اپنے مبشر صاحب نے. یقین مانے تب مجھے بھی بڑی شرمندگی ہوئی اور مجھ سے زیادہ اس شخص کو ہوئی اور ایسی شرمندگی ہوئی کہ اس نے خدمت ہی چھوڑ دی. اب وہ پتہ کیا کام کرتا ہے؟ ٹائروں کے پنچر لگاتا ہے. ٹائروں کے پنچر لگاتا ہے. نعمان کے دل میں لالچ آیا استاد اینو بھیجی جا رہی ہے اتنا کوشش بھیجی جا رہی ہے. استاد نے کہا دیکھ جہازی جب تو اس سے پوشاک اور پیسے لے رہا تھا کیا تیرا دل نہ گھبرایا؟ میں تجھے دیکھ رہا تھا. دیکھ اب جو کوڑ نعمان سے اترا وہ تجھے اور تیری نسل پر لگ جائے گا. آمین. بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ وہ فی الفور برف کی مانند کیا بن گیا؟ سفید ہو گیا. وہ کوڑ اس پر لگ گیا. کیوں؟ کیونکہ جہازی کے اندر کیا نہیں تھا؟ وفاداری نہیں تھی, تابعداری نہیں تھی. اس لیے ہمیں یہ وفاداری اور تابعداری اپنی زندگی میں رکھنے کی کیا ہے کہ ضرورت ہے. ایک اور ہمیں شخص کے بارے میں دکھائی دیتا ہے جو یسوع المسیح کا شاگرد تھا, یہودا اسکریوتی. بائبل ہمیں سکھاتی ہے شاگرد اور یسوع جو بھی خدمت کرتے اور بدلے میں لوگ انہیں جو بھی ہدیے نذرانے پیش کرتے وہ تمام ہدیے نذرانے کس کے پاس جاتے؟ یہودا کے پاس. اور وہ کیا کرتا؟ ان میں سے نکالتا. اب اچھے انباؤ ذرا. ان میں سے نکالتا اور اچھے مزیدار ٹیسٹی کھانے کھاتا. شاگرد بیچارے دیہڑی چ ایک باری کھاندے وہ 3 ٹائم رج کے کھانا. اب یاد رکھیں ایک ایسی موت اسے ملی جو سائنس سے بھی باہر ہے, جو سائنس سے بھی باہر ہے. کتاب مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ اس نے پھانسی لی اور وہ سر کے بل گرا اور اس کی انتڑییں باہر آ گئی. اب سائنس پتہ کیا کہتی ہے؟ اکثر ہمارے بچے بھی گر جاتے ہیں, اسی بھی چکڑ جی کدھر نہ کدھر ڈگ جائیدا ہے سر دے پر. اب جب سر کے بل گرتے ہیں تو 3 چیزیں صرف ہوتی ہیں. سائنس اس بات کا پروف کرتی ہے. پہلا تو آدمی کا سر پھٹتا ہے. اگر سر نہیں پھٹا تو اس کی گردن ٹوٹتی ہے یا اس کا برین جو ہے یہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. انتڑیاں نہیں نکل رہی ہیں, انتڑیاں نہیں نکل رہی ہیں. آپ کے بچے بھی گرے ہوں گے, ہم بھی گرے ہیں, لیکن انتڑیاں نہیں نکلی.
क्या वजह है, उसकी क्यों निकली? क्योंकि जिसने खुदावंद का पैसा खाया वही पैसा उसके पेट में रह ना पाया। ये मेरे और आपके लिए इबरत है कि हम अपने उस्ताद के, अपने मुन्नत जी के क्या रहें, वफादार रहें। आमीन। इसलिए इस बात को समझने की ज़रूरत है। अगर हम खुदा के शागिर्द बन रहे हैं तो ये शागिर्दी वफादारी मांगती है, कुर्बानी मांगती है। रिश्तेदारियाँ नहीं मांगती, कुर्बानी मांगती। तुसी कहोगे भाई साहब बाजी बड़ी दूरों आई है तो 5 साल बाद आई है तो मैं नहीं आ सकता। नेवर। क्या रसूलों के शागिर्द नहीं थे? क्या उनके घर वाले नहीं थे? क्या उनके बीवी बच्चे नहीं थे? क्या उनके अजीज़ो कारिब नहीं थे? लेकिन उन्होंने अपने उस्ताद के लिए क्या किया? ਹੁਣ मेरा कहने का मतलब है नहीं कि तुम सब कुछ छड़ के तो बाहर पै जाओ, यह भी समझ लो। लेकिन ताबेदारी हमें अपने टीचर्स की, अपने उस्ताद की, अपने खुदा की क्या करनी है? करनी है। आमीन। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं।